ایسی خشک کھانسی جس میں کچھ بھی ایکسپیکٹوریشن نہ ہو، یعنی کچھ بھی خارج نہ ہو، وہ بہت تکلیف دہ ہوتی ہے. ہیکنگ کاف کہتے ہیں اس کو، جو ڈھول کی طرح بجتی ہے اور لگتا ہے کہ سب اندر جھلیاں پھول گئی ہیں سوزش سے، لیکن ڈسچارج نہیں ہوتا. ڈسچارج دراصل اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس زخم کو منجمل کرنے کے لیے ہوتا ہے جو کھانسی کے نتیجے میں رگڑ سے پیدا ہوتا ہے. اور جو خشک مریض، میں نے کہا نا سورائنم خشک مریض ہے، اس میں یہ ڈسچارج نہیں ہوتا. اس وجہ سے وہ کھانسی زیادہ مزمن ہو جاتی ہے، لمبا چلتی ہے، اور اس کے اکثر ایگزیو میں بھی ڈسچارج اس طرح نہیں دکھائی دے گا. یہ دراصل بنیادی طور پر ہے ہی ایسی مرض کی پیداوار جس کو سورائسس کہتے ہیں. اور سورائسس میں شاذ کے طور پر آپ کو ڈسچارج نظر آئے گا، مگر وہ خشک ابھار ہیں، بغیر کسی ڈسچارج کے جلد کے اوپر ایک اور جلد کھوردری بنتی چلی جاتی ہے. اور وہاں اگر ڈسچارج ہوا ہو تو عموماً دوسری بیماریوں کے بیچ میں شامل ہونے سے پیدا ہوتا ہے. بنیادی مزاج سورائسس کا رساؤ کے بغیر ہے، جس کو آپ رساؤ لفظ اردو میں اس چیز کے لیے جس کو انگریزی میں ہم وسٹ ڈسچارج وغیرہ کہتے ہیں نا، اس کو رساؤ کہا جاتا ہے. اور پھوڑا پکتا ہے، اس کے جو پیپ بنتی ہے اس کو بھی رساؤ کہتے ہیں. کیا ہیپرسلف میں اسٹکی ڈسچارج ضرور ہوتا ہے. ہیپرسلف میں جہاں خارش ہے، جہاں مختلف سوزش ہے، وہاں تھوڑا سا اسٹکی ڈسچارج وہ ضرور ہوتا ہے، لیکن وہ چپکنے والا ہے اور نہ اکھڑتا ہے نہ چین دیتا ہے، وہ خرخر کرتا رہتا ہے. یہ فرق ہے. سورائنم میں بھی بعض دفعہ وہ ہوتا ہوگا اس قسم کا، کچھ میرے علم میں نہیں، مگر خشک کھانسی جو بالکل ہالو دکھائی دیتی ہے، ڈھول بج رہا ہو یا ڈھول نہیں بجے تو چھوٹے پیمانے پر کوئی چیز ایسی ہو، اس کو سورائنم کی کھانسی کہہ سکتے ہیں. اور خشک کھانسی میں آغاز میں کون سی دوا مفید ہے؟ کیا نہیں، دوسرا تو کالی کھانسی جیسے جپھے کے لیے ہے. بیلاڈونا کرونک ہو کر سورائنم بن جاتا ہے اس کھانسی میں. بعض دفعہ کرونک ہو کر یہ سلفر بن جاتا ہے، بعض دفعہ ہیپرسلف میں چلا جاتا ہے. مختلف شکلوں میں ایک چیز ڈیولپ ہو کر آگے نمایاں ایک الگ امتیازی شکل اختیار کر لیتی ہے. بیلاڈونا کا آغاز خشک کھانسی سے ہوتا ہے، اس سے ملتی جلتی ہے جو سورائنم میں بیان کر رہا ہوں، لیکن سورائنم میں وہ ایک لمبی کیفیت ہے. بیلاڈونا میں تو 1-2 دن کے اندر ہی وہ کوئی اور شکل اختیار کر لیتی ہے. تو خشک کھانسی میں اگر آغاز خشک کھانسی سے ہو تو سورائنم بیلاڈونا مفید ہے، اور اسی طرح آرسنک بھی مفید ہے. اور اپنا وقت بچانے کے لیے اور مریضوں کو بار بار کے پھیروں سے بچانے کے لیے میں خشک کھانسی میں عموماً 3 دوائیں ملاتا ہوں: ایکونائٹ، بیلاڈونا اور آرسنک. مگر آغاز کے لیے صرف بعض بیچارے مریض وہ سمجھتے ہیں مستقل نسخہ ہے، 2 مہینے کے بعد بتاتے ہیں کہ ابھی تک ہم کھا رہے ہیں اور شروع میں کچھ فائدہ ہوا تو آپ کو فائدہ نہیں. تو شروع کے فائدے کا مطلب ہے دوائی شروع کے لیے تھی، بعد میں کوئی اور علامتیں پیدا ہوئی جن کا علاج ہونا چاہیے تھا. اور جو ٹکسالی کے نسخے ہیں ان پر یہ انحصار نہ کریں کہ دے دیے اور فارغ ہو گئے. ہمارے گھر میں بھی نزلہ مختلف بچوں میں بڑوں میں آیا ہے، اور اللہ کے فضل کے ساتھ تھوڑی دیر میں ہی وہ نزلہ ٹھیک ہو گیا، اس کے بعد اثرات ہٹ گئے، تکلیف دہ کھانسی نہیں رہی. مگر مجھے جو اٹھتی ہے وہ محض مسلسل بولنے کی وجہ سے جو خراش ہے، وہ کوئی دائمی بیماری اس لیے نہیں ہے کہ جب میں خاموش ہوں تو کچھ نہیں ہوتا. جسم کے اندر رات سو کے اٹھتا ہوں تو اندر کوئی بلغم نہیں جمع ہوتا. جو مستقل بیماری ہے وہ ضرور چھاتی کو بھاری کرتی ہے اور اندر بلغم نکالتی ہے. اس لیے یہ جو 2 دفعہ کی کھانسی ہے، یہ ہلکی سی خراش بولنے سے جو پیدا ہوئی ہے، وہ اللہ کے فضل سے آگے بڑھتی نہیں. پھر
لیکن میں اب دوسروں کی بات کر رہا ہوں. ان کو جو بد اثر پیدا ہوئے کئی قسم کے, اس میں بعض دفعہ صبح شام مجھے دوائیاں بدلنی پڑی ہیں. ایک موقع پر میری ایک بچی کو جس کو ٹھیک نہیں ہو رہا تھا, اس نے مجھے کہا ابا آپ نے مجھے دوائی دی تھی, ہفتہ ہو گیا ہے, کچھ فائدہ ہوا تھا اور اب کچھ بھی نہیں ہو رہا. تو میں نے اس کو کہا کہ تم نے کبھی دیکھا ہے کہ ہسپتال میں اتنے سامان ہوتے ہیں لیکن اس کے باوجود روز کا پھیرا ہوتا ہے ڈاکٹر کا, اور 2 پھیرے بھی ہوتے ہیں صبح اور شام کے. سب تجربے کر لیے, بیماری کی نوعیت معلوم کری, پھیرے کیوں مارتے ہیں خام کر کے؟ اس لیے کہ ہر بیماری روز صبح شام کی نئی علامتوں کے شناخت کے لیے تقاضا کرتی ہے. ہر بیماری وہ چاہتی ہے کہ مجھے دیکھو اب میں کس نیز پہ چل پڑی ہوں, اب میں کس نیز پہ ہوں. اس لیے کبھی نسخے میں کوئی تبدیلی کرنی پڑتی ہے, کبھی دوا زیادہ کرنی پڑتی ہے, کبھی کم کرنی پڑتی ہے. اس لیے ٹکسالی کے نسخوں کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ وہ نسخے مستقلاً فائدہ دیں گے. وہ ایک مجبوری ہے, بے اختیاری ہے نئے سیکھنے والوں کے لیے جن کو پورا عبور نہیں, یا وقت کی کمی کی وجہ سے مریضوں کو بعض مشکلات سے بچانے کے لیے ہم چھٹا مارتے ہیں تھوڑا سا. مگر چھٹے میں بھی احتیاط ہونی چاہیے. میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں, میں ہمیشہ کوشش کرتا ہوں کہ آنکھیں بند کر کے چھٹا نہ مارا جائے, بلکہ دوائیوں کے مزاج کو پیش نظر رکھ کر, ان کی آپس کی مخالفتوں کو پیش نظر رکھ کر ایسا چھٹا بنایا جائے کہ بعض بیماریوں میں وہ چھٹا کام آئے, بعض بیماریوں میں وہی چھٹا دوسری سٹیج پر کام آئے, یعنی ایک اور چھٹا اس سے ملتا جلتا ایک تیسری قسم میں کام آئے. تو میری بیماریوں کے نسخے ہیں ان میں 3-4 آلٹرنیٹیوز ہوتے ہیں. اب وہ بھی کافی نہیں ہے اصل میں, کیونکہ بعض دفعہ جس کو ہم نے پہلا رکھا ہوا ہے وہ آخری ہونا چاہیے اور آخری پہلا ہونا چاہیے. جب وہ پہلا چھٹا مارا اور وہ ناکام ہوا تو مریض کے اندر غلط رجحانات پیدا ہو جاتے ہیں اس کے دفاع میں, پھر وہ صحیح چھٹا بھی پوری طرح کام نہیں آتا. تو ہومیوپیتھی ہو یا کوئی بھی نظام میں شفا ہو, اس میں مریض کی طرف ذاتی توجہ اور اس کی بیماری کی نگرانی اور وقتاً فوقتاً پیدا ہونے والے تقاضوں کو پیش رکھنا ضروری ہے. سمجھ گئے ہیں؟ اس لیے جو عمومی تبصرے میں مفید ہے, یہ ہے وہ ہے, اس کو یہ نہ سمجھیں کہ اس کے بعد آپ فارغ ہو گئے ہیں, پھر نظر رکھنی پڑے گی, دوائیں اور بھی سوچنی پڑیں گی. لیکن جو مزاجی دوائیں ہیں مستقل, ان میں کوئی تبدیلی کی ضرورت نہیں. ان میں نظر اس لیے رکھنی پڑتی ہے کہ کوئی اور بیماریاں تو نہیں تنگ کر رہی, مگر ایک دفعہ اگر میں صحیح شناخت کر لی ہے, مثلا بیسیلینم, وہ جاری رہے گی. سلفر ہے تو سلفر جاری رہے گی. آرسنک کا مریض ہے تو آرسنک ہی دیتے رہیں گے. اس لیے ان پر یہ باتیں صادق نہیں آ رہی جو روزمرہ کی آنی جانی بیماریوں پر صادق آتی ہیں. سمجھ گئے ہیں؟